बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। आज की हमारी स्टोरी भी रुडन इनकलेब के हवाले से है। नाज़रीन, जैसा कि कोई भी काम टीम वर्क के साथ होता है, इसी तरह फ्रॉड भी टीम वर्क के साथ होता है। जेब कतरे हों, फ्रॉडिये हों, या किसी भी किस्म का फ्रॉड हो, बैंकों का फ्रॉड हो। कोऑपरेटिव बैंकों का कितना बड़ा फ्रॉड हुआ था, वो भी टीम वर्क का नतीजा था। फ्रॉडिये इकट्ठे हुए तो फ्रॉड हो गया। ये रुडन इनकलेब भी, ये भी टीम वर्क का नतीजा है। एक तो मैंने आपको बताया था कि रुडन इनकलेब जो है रहीमुद्दीन नईम के नाम पे है। रुडन इनकलेब इसका मुखफ़फ़ बनता है। फिर रहीमुद्दीन के हवाले से मैं काफ़ी कुछ आपको बता चुका हूँ, आइंदा व्लॉग्स में और भी बताऊँगा। फिर मलक असद है इनके कंट्री डायरेक्टर, उन्होंने किस तरीके से अवाम को लूटा है। फिर इनका एक जो तीसरा साथी है, उस पे मेरी अभी तक नज़र नहीं पड़ी थी, लेकिन तहकीकात की हैं कि असल तो इनका मोरा वही है। इनका GM जो है, जनरल मैनेजर राशिद जो है, वो लोगों को घेर के लाता है। नाजरीन, आपने सुना होगा, ये जो वीडियो है इसमें राशिद की जो वारदातें हैं वो मुख्तसर ही बताऊंगा। उसके ऊपर चूँकि पूरा एक वीलॉग बनता है, उसका मुख्तसर तारफ़ करवाऊंगा। लेकिन असल जो ये आज का वीलॉग है वो जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब के हवाले से है, जो सेनेटर हैं PMLN के। उनको मैंने 10 सवाल भेजे थे, 24 घंटे हो गए, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। लिहाजा मैंने उनसे कहा था कि आप जवाब दे देंगे तो मैं आपका मौक़िफ़ भी शामिल कर लूँगा। लिहाजा अब मैं हक़ बजानब हूँ कि मैं वो अपना वीलॉग करूँ, और जो मैंने आपसे उनसे जो सवालात उठाए हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा। क्या मेरे तहफ़्फ़ुज़ात ख़दशात दुरुस्त नहीं हैं? क्योंकि पाक फ़ौज का एक जर्नैल जो है, जिसे पाक फ़ौज ने इतनी इज़्ज़तों से नवाजा हो और अब भी उसको भारी पेंशन मिल रही हो, फिर मुस्लिम लीग नून ने उनको अपना सेंटर बना के उनका शमला ऊंचा कर दिया हो, क्या उसको ये ज़ेब देता है कि वो 2 नंबर हाउसिंग सोसाइटी के साथ मिलकर काम करें? लेकिन नाजरीन, पहले मैं थोड़ा सा बता दूं आपको कि इनके ये जो रुडन इनकलेव है, GM इनका जो है जनरल राशिद, वो शहर के मोअज़्ज़ज़ लोग जो हैं, जो कारोबारी तबके से वाबस्ता लोग हैं, मेरे पास बड़े दस्तावेज़ी सबूत आए हैं उनके हवाले से कि वो उनको घेर के लाते हैं और उनको, किसी को कहते हैं कि जी 70% मैं काम करूँगा, किसी को कहते हैं 60% मैं काम करूँगा, और किसी को ये भी लालच देते हैं कि आप इन्वेस्टमेंट करें, 80% मैं काम करूंगा, आपने सिर्फ 20% काम करना है। फिर उसके पैसे लूट लेते हैं। पैसे लूटने के बाद उसको कहते हैं अब और पैसे लेके आओ। यानी लोगों की जायदादें, कोठियाँ, प्लाजे ये हजम कर गए हैं, लेकिन इदारों ने अभी तक इनके ऊपर हाथ नहीं डाला। तो नाजरीन, मैं आपको इसके ऊपर राशिद के हवाले से पूरा डिटेल बताऊंगा कि किस तरीके से ये लोगों को घेरता है। ये असल में इनकी वो चालाक लोमड़ी है, जिस तरह वो लोमड़ी बूढ़े शेर के लिए शिकार जो है वो घेर के लाया करती थी, इसी तरह राशिद का किरदार है चालाक लोमड़ी का। ये शेर नहीं है रहीमुद्दीन और मलक असद जो हैं। तो इन्होंने अवाम का बड़ा पैसा लूटा है और अभी तक किसी इदारे के ग्रिब में भी नहीं आए। NOC LOP इनके पास नहीं है। तो मैं आपको क्या बात कर रहा था कि जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब जो PMLN के सेनेटर हैं, उनसे जो मैंने सवालात उठाए हैं, ये 10 सवालात हैं, मैं आपके सामने रख देता हूँ। ये बड़े काबिल गौर हैं मुस्लिम लीग नून के लिए भी, चेयरमैन सेनेट के लिए भी, जनाब आर्मी चीफ साहब के लिए भी, हमारे DG ISI के लिए भी ये बड़े काबिल गौर हैं, और ख़ुद जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब के लिए भी बड़े काबिल गौर हैं और काबिल तशवीश हैं कि अगर जनरल फैज़ की बारी आ सकती है तो जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब आपकी भी बारी आ सकती है। आप भी प्रॉपर्टी का धंधा कर रहे हैं। कल को जब ये स्कैम फैलेगा, जब मुतासरीन इधर उधर भागेंगे, तो फिर आपका नाम भी आएगा। आप अपनी वीडियो रिलीज़ करते हैं कि मैं इनका चीफ पैटर्न हूँ। जब मामलात नैब में जाएंगे या किसी भी इदारे के पास जाएंगे तो फिर ये वीडियो जो है वो सबूत होंगी आपका। लेकिन जो मैंने आपसे सवालात उठाए हैं वो ज़रा मैं आपके सामने भी रखता हूँ, कौम के सामने भी रखता हूँ, रुडन इनकलेब में शामिल जिसने एक प्लाट भी लिया उसके सामने भी रखता हूँ। तो नाज़रीन, मेरा पहला सवाल है जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब से कि क्या ये बात दुरुस्त है कि आप रुडन इनकलेब हाउसिंग सोसाइटी के पे रोल पर हैं? फिर मैंने उनसे दूसरा सवाल पूछा है कि रुडन इनकलेब इंतज़ामिया आपकी सर्विसेज के बदले आपको 10 लाख रुपए महाना अदा करती है और एक V8 गाड़ी भी दे रखी है। और मेरा तीसरा सवाल जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब से है कि क्या आपके इल्म में है इस हाउसिंग सोसाइटी के ख़िलाफ़ RDA ने कई FIRs कटवा रखी हैं? फिर चौथा सवाल मैंने उनसे ये किया है कि क्या आपको इल्म है कि रहीमुद्दीन और मलक असद ने अवाम के साथ बड़े पैमाने पर फ्रॉड किया है? और पांचवा सवाल यह है कि क्या आप ये भी जानते हैं कि रहीमुद्दीन कत्ल के एक मुकदमा में मुलज़म है? और छठा सवाल यह है कि क्या आपके नोटिस में है कि इस हाउसिंग सोसाइटी का NOC और LOP अभी तक क्लियर नहीं? फिर सातवां सवाल जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम साहब से मैंने ये किया है कि क्या आपके इल्म में है कि मलक असद और रहीमुद्दीन ने
عوام سے دھوکے سے لوٹی گئی رقم سے پاکستان اور بیرون ملک جائیدادیں خریدی ہیں۔ اور 8واں سوال میں نے ان سے کہا ہے کہ سرحدوں کے دفاع کے بعد کیا یہ آپ کی ذمہ داری نہیں کہ عوام کا ٹھگوں سے بھی دفاع کرتے؟ اور 9واں سوال میں نے ان سے کیا ہے کہ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب کیا بتائیے آپ کہ کیا محترمہ مریم نواز اور میاں نواز شریف کے علم میں ہے کہ آپ سینیٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک 2 نمبر ہاؤسنگ سوسائٹی کی نوکری بھی کر رہے ہیں؟ اور 10واں جو ہے میں نے ان سے یہ کہا ہے کہ جناب جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب، مجھے امید ہے کہ آپ ٹھنڈے دل سے میرے سوالات کے جوابات دیں گے تاکہ میں اس پر اپنا وی لاگ کر سکوں۔ تو ناظرین، یہ سوالات جو ہیں میں نے جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب کو بھیجے، ان کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ بہرحال میں نے یہ معاملہ اب عوام کے سامنے رکھ دیا ہے۔ آپ روڈن انکلیو کا پیج دیکھتے ہوں گے، اس کے اوپر جناب جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب موجود ہیں۔ تو پاکستان کے عوام افواج پاکستان سے بے شک بڑی محبت کرتے ہیں۔ سیاسی اختلافات وہ سیاسی جماعتوں کے ہیں، لیکن عوام اپنی فوج پہ فخر بھی کرتے ہیں اور ان سے محبت بھی کرتے ہیں۔ اور میں وہ رپورٹروں اس شہر کا، راولپنڈی اسلام آباد کا، کہ جب جنرل فیض حمید نے ٹاپ سٹی پہ قبضہ کیا تھا تو میں اس وقت روزنامہ جناح کا ایڈیٹر تھا، اور سب سے پہلے یہ خبر میں نے ہی بریک کی تھی کہ وہاں پہ جناب کوئی دہشت گرد نہیں تھے اور وہاں پہ کچھ نہیں تھا۔ بہرحال اب معاملہ چونکہ کورٹ مارشل چل رہا ہے، تو جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب، یہ میرا مختصر سا تعارف ہے، آپ کسی صحافی سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ میری آپ کی ایک مختصر سی ملاقات لندن میں بھی ہوئی تھی، مجھے تو آپ اس ملاقات میں بڑے بھلے مانس اور شریف آدمی لگے تھے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے، میں آپ کو شک کا فائدہ دے رہا ہوں کہ بعض اوقات کوئی بندہ بس میں سوار ہوتا ہے تو بس شومئی قسمت کے کسی جیب کترے کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے، اور جیب کترا اس کی جیب کے ساتھ ساتھ اس کے باقی دوستوں کی جیب بھی کاٹ لیتا ہے۔ تو آپ سے غلطی ہوگی ان کی بس میں، آپ روڈن انکلیو کی بس میں بیٹھ گئے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ نے افواج پاکستان کے لیے کام کیا، افواج پاکستان اب تک آپ کو پینشن دے رہا ہے، پھر افواج پاکستان نے کئی تمغے آپ کو دیے ہوں گے، پھر اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے بعد بھی آپ کی پینشن جاری ہے۔ پھر یہی نہیں، پی ایم ایل این نے آپ کو اپنا سینیٹر بنا دیا۔ پی ایم ایل این نے جب آپ کو اپنا سینیٹر بنایا تو انہوں نے آپ کا شملہ اونچا کر دیا، لیکن آپ کا شملہ تو اونچا ہو گیا، اس کے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں، لیکن وہ شملہ آپ نے کہاں جا کے رکھا؟ وہ ٹھگوں اور فراڈیوں کے نیچے جا کے رکھ دیا آپ نے۔ کیا یہ پورا شہر نہیں جانتا کہ رحیم الدین، ملک اسد اور ان کی لومڑی جو ہے جنرل مینیجر راشد جو ہے، انہوں نے پورے شہر کے شرفا کو لوٹا ہے اور اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹا ہے؟ کیا جنرل صاحب آپ نے کبھی آر ڈی اے والوں سے پوچھا کہ اس کے معاملات کیا ہیں؟ کیا جنرل صاحب آپ نے فاٹا والوں سے کبھی پوچھا ان کے معاملات کیا ہیں؟ کیا کبھی آپ نے رحیم الدین کو پوچھا کہ آپ نے ایک نوجوان کو قتل کر دیا اور اس کی بیوہ آپ کو بددعائیں دے رہی ہے؟ جنرل صاحب کیا کبھی آپ نے پوچھا ملک اسد صاحب سے کہ آپ کا بیک گراؤنڈ کیا تھا اور آج آپ کے پاس اتنی دولت کہاں سے آ گئی؟ آپ کا تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ آپ پہلے افواج پاکستان میں تھے، آپ سربراہ رہے ہیں واہ فیکٹری کے بھی، آپ کا تو ہمیں سمجھ آتی ہے، لیکن یہ جو آپ کے ساتھ لگے ہوئے ہیں راشد جیسے لوگ، اب راشد کا میں اگر آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک ویٹر تھا اور آج واسکٹ پہن کے آپ کے ساتھ برابر کھڑا ہوتا ہے، تو جنرل صاحب مجھے تو بہت دکھ ہوا کہ آپ ٹھگوں کی جولی میں جا بیٹھے، ایک V8 گاڑی اور 10 لاکھ روپے ماہانہ کے لیے۔ آپ نے جو میرے سوالوں کا جواب نہیں دیا، کیونکہ ہمارے ہاں آپ کو پتہ ہے کہ جب کوئی خاموش رہے اس کا مطلب ہاں ہی ہوتا ہے۔ پھر میں نے روڈن انکلیو کا جو پیج دیکھا اس کے اوپر آپ کی ویڈیو لگی ہوئی ہیں، آپ بڑے فخریہ انداز میں کہہ رہے ہیں کہ میں ان کا چیف پیٹرن ہوں۔ جناب جنرل صاحب، میرے تو علم میں یہ بھی بات ہے کہ جی ایچ کیو نے یہ پابندی لگائی ہوئی ہے کہ کوئی بھی ریٹائرڈ جرنیل کسی بھی اس قسم کی 2 نمبر ہاؤسنگ سوسائٹی کے ساتھ کام نہیں کر سکتا۔ تو میں محترم جناب میاں نواز شریف صاحب، وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ، جناب آرمی چیف عاصم منیر صاحب اور ڈی جی آئی ایس ایس سے میں درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ روڈن انکلیو کے معاملات کو دیکھا جائے، کیونکہ اب تو کھلم کھلا جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں ان کا چیف پیٹرن ہوں۔ کل کو یہ بات افواج پاکستان پہ آئے گی۔ پھر اس کے علاوہ یہ دیکھا جائے کہ جو راشد جنرل مینیجر ہے ان کا، کل تک وہ ایک ویٹر تھا، آج وہ ارب پتی ہے۔ ملک اسد ایک سڑک چھاپ تھا، آج وہ ارب پتی ہے۔ رحیم الدین کے پاس کچھ نہیں تھا، آج وہ اپنے مخالفین کو مرواتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہمارے حساس اداروں کے دیکھنے کی ہیں، کیونکہ یہ سارے الزامات جو ہیں، کل کو جب لوگ متاثرہ ہوں گے تو وہ سارے کے سارے درخواستیں جب دیں گے تو کہا جائے گا کہ چیف پیٹرن تو اس کا جناب ایک ریٹائرڈ جرنیل تھا، جنرل عبدالقیوم صاحب۔ جنرل عبدالقیوم صاحب جناب چیئرمین سینٹ
یوسف رضا گیلانی صاحب، میں آپ سے بھی گزارش کروں گا کہ اس معاملے کو دیکھیں. آپ کے ایوان کا ایک معزز رکن جو ہے وہ کن لوگوں کے ساتھ جا بیٹھا ہے، کن لوگوں کے ساتھ مل کے کاروبار کر رہا ہے. اور پھر یہی نہیں جناب میاں نواز شریف صاحب، آپ کے بھی یہ سوچنے کی بات ہے کہ آپ نے ایک شخص کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا. یعنی وہ ریٹائر لائف گزار رہے تھے، آپ نے ان کو سینیٹر بنا دیا، بسم اللہ. لیکن میاں صاحب آپ کا کام تو بنتا ہے کہ ان سے پوچھیں کہ یہ آپ کن 2 نمبر لوگوں کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں. تو ناظرین، ہر آنے والی ویڈیو میں ان کے انشاءاللہ العزیز سارے پردے چاک کروں گا روڈن انکلیو کے. خاص طور پہ یہ جو ان کی لومڑی ہے، چلاک لومڑی راشد جو ہے، اس نے راولپنڈی اسلام آباد کے کتنے شرفا کا پیسہ لوٹا ہے، اور اس نے جائیدادیں کہاں کہاں بنائی ہیں، ملک اسد نے کہاں کہاں بنائی ہیں، رحیم الدین نے کہاں کہاں بنائی ہیں. اپنا تو یہ مشن ہے اور جہاد ہے، انشاءاللہ جاری رکھیں گے. شمشاد مانگٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.